ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ تونسہ شریف میں 2 ماہ قبل قتل ہونے والے محمد طاہر کے ملزمان گرفتار نہ ہو سکے، اہل علاقہ کا احتجاج، وزیر اعلی پنجاب عثمان بزدار سے نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ تونسہ شریف کے نواحی قصبے ہیرو میں معمولی تلخ کلامی پر نوجوان کو قتل کیا گیا، تاحال پولیس ملزم کو گرفتار نہ کر سکی۔ پولیس کے خلاف اہل علاقہ نے شدید احتجاج کرتے ہوئے 4 جولائی کو نوجوان محمد طاہر ولد محمد بخش کو حبیب اللہ چانڈیا نے قتل کیا۔ ملزم ٹرائبل ایریا تمن بزدار میں روپوش ہے۔ متاثرین وزیر اعلی پنجاب سردار عثمان بزدار سے اپیل کرتے ہوئے ملزم کی گرفتاری کا فوری مطالبہ کیا ہے۔